بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ يَتَنَازَعُونَ فِيهَا كَأْسًا لَا لَغْوٌ فِيهَا وَلَا تَأْثِيمٌ وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَهُمْ كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونَ وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ قَالُوا إِنَّا كُنَّا قَبْلُ فِي أَهْلِنَا مُشْفِقِينَ فَمَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا وَوَقَانَا عَذَابَ السَّمُومِ إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلُ نَدْعُوهُ إِنَّهُ هُوَ الْبَرُّ الرَّحِيمُ اور ہم نے انہیں پھل اور گوشت جو ان کا جی چاہے ہم انہیں فراہم کریں گے, وہاں وہ آپس میں, انہوں نے ترجمہ کیا جام پھیراتے ہوں گے, جبکہ جو لفظ عربی کا لفظ ہے وہ یتنازعون, تنازع اس کا اصل معنی ہوتا ہے جھگڑا, ٹھیک ہے, لیکن یہ جو سین ہے وہ جیسے دوست آپس میں بیٹھے ہوں چھینا جپٹی بھی کر لیتے ہیں, کوئی کسی کے ہاتھ سے چھین لے, ایک دوستوں کا جیسے کہتے ہیں انجوائے کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. فرمایا جنتی بھی ایک دوسرے کو گویا کہ مثلا چھیڑ چھاڑ کریں گے, اور یہ ایک انجوائمنٹ کا طریقہ ہوگا. یتنازعون فیہا کأسن, لیکن یہ وہ چھینا جھپٹی نہیں ہوگی کہ جس سے کوئی ناراض ہو اور کچھ ہو, وہ لذت کے لیے ہوگا, ہنسی اور خوشی کے لیے ہوگا. اور لیکن جام کی پھر خصوصیت بھی بتا دی, جس میں نہ بےہودگی ہوگی اور نہ گناہ, یعنی یہ والا جام جو ہوتا ہے جس کو پی کر بےہودگی بھی ہوتی ہے اور گناہ بھی ہوتا ہے اور خدا کی نافرمانی بھی ہوتی ہے, تو وہ نہیں ہوگا اس شراب میں کہ جو اللہ تبارک و تعالی جنت میں اللہ کی طرف سے انہیں پیش کی جائے گی. وہاں آپس میں جام پھیراتے ہوں گے جس میں نہ بےہودگی ہوگی اور نہ گناہ, ایسا نہیں ہوگا کہ وہاں پی کر دوسروں کو گالیاں نکالنے شروع کر, ایسا نہیں ہوگا. اور ان کے ارد گرد نو عمر خدمت گزار لڑکے ان کے لیے چل پھر رہے ہوں گے, جیسے کسی بہت زبردست ریسٹورینٹ میں بڑے زبردست یونیفارم پہن کے ویٹرز پھیرے ہوتے ہیں, سر کوئی چیز کم تو نہیں ہے, سر کوئی پرابلم تو نہیں ہے, کوئی مشکل تو نہیں ہے, تو میں ویسے مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں, تو وہاں پر بہترین خدمت گزار, یہ لفظ ہے یتوف, طواف کر رہے ہوں گے, یعنی ان کے ارد گرد پھرتے ہوں گے تاکہ کسی چیز کی کمی نہ ہو. اور وہ ہوں گے کیسے, گویا کے چھپائے ہوئے موتی, جیسے یہ چھپائے ہوئے کیوں کہا کہ ایک جو چیز بالکل فریش ہوتی ہے جسے چھپا کے رکھا گیا ہو, حتیٰ کہ اس کو ماحول کے گرمی سردی کے اثرات نے بھی اس کو متاثر نہ کیا ہو, اس کو جب پہلی دفعہ مثلا کھولا جاتا ہے تو اس کی ایک خاص تر و تازگی ہوتی. تو فرمایا کہ لؤلؤ مکنون, موتی ہوں گے جیسے چھپا کے رکھے گئے تھے, اور اگر کوئی چھپا ہوا خزانہ انسان پہلی دفعہ دیکھتا ہے تو بعد میں دیکھتا رہے تو وہ لذت نہیں ہوتی جو پہلی دفعہ, ٹھیک ہے, اس کو دیکھنے میں آتی. میں مثال دیتا ہوں, فرض کرے کسی نے کوئی بہت زبردست کو شوق تھا, اسے بڑی محنت کی گاڑی خرید لی, پہلی دفعہ جب اس میں بیٹھتا ہے تو اس کو بہت مزہ آتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن تھوڑے عرصے کے بعد جب باہر گھر سے نکلتا ہے ساتھ سے ایک اور اس سے اچھی گاڑی گزرتی ہے تو اس کو اپنی والی گاڑی جو ہے وہ تھوڑی ہلکی لگنی شروع ہو جاتی ہے. فرمایا کہ ایسے ہوں گے جیسے, اسی طرح جو ازواج ہیں حوروں کا جو تذکرہ ہے وہاں پر سورہ رحمان آگے آ جائے گی, لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان, ان کو نہ کسی جن نے نہ کسی انسان نے پہلے کسی نے چھوا بھی نہیں ہوگا, قاصرات و طرف, جھکی ہوئی آنکھوں والی, شرم و حیا, کہ جو خدا نے جس کو ان کا مالک بنایا ہے, زوج بنایا ہے, اس کے علاوہ کسی سے ہم کلام بھی نہیں ہوں گے, ان میں اتنا کانفیڈنس نہیں ہوگا دوسروں سے بھی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے
ہنس ہنس کے باتیں کرے. آج کل کانفیڈنس یہ ہوتا ہے نا کہ جتنی کوئی شرم و حیا کے بغیر لباس پہننے میں باتیں کرنے میں. قرآنی تربیت, قرآنی تربیت. لیکن ظاہر بات ہے کہ جب میں خود ہوں گا تو پھر میں کوشش کروں گا, میں جانتا ہوں گا تو پھر میں بتاؤں گا, اگر میں جانتا نہیں ہوں گا تو میں بتانے پر بھی قدرت نہیں رکھتا. گویا وہ چھپائے ہوئے موتی ہوں, اور یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے ایک دوسرے سے سوال کریں گے, پوچھیں گے, باتیں کریں گے, ڈسکس کریں گے. قالو, کہیں گے, ہم اس سے پہلے اپنے گھر والوں کے بارے میں ڈرتے رہتے تھے. یعنی یہ جو اللہ نے آج ہمیں بچے ملا دیے ہیں ہمارے, یہ ہوا پتہ کیسے ہے کہ ہمیں خود اللہ نے دی تھی توفیق, دین کی سمجھ دی تھی, تو ہم خود اپنے لیے بھی ڈرتے تھے جہنم سے, اپنے بچوں کے بارے میں بھی خدا سے ڈرتے رہتے تھے. تو آج اللہ نے ہمارے بچے بھی ہمارے ساتھ اکٹھے کر دیے. یہ وہی کہے گا نا جو خود بھی مومن ہو اور اپنی اولاد کو بھی مومن بنائے. تو یہ پھر بتائیں گے ایک دوسرے کو, یہ جو خدا نے ملایا ہے نا, مثلا فرض کریں وہ کسی اور درجے سے آ کے ملے گا تو بتائیں گے کہ یہ اس لیے ہوا ہے کیونکہ ہم جو تھے ہم نے ان کے بارے میں خدا سے ڈرتے تھے, ہم نے کوشش کی کہ یہ بھی نیک ہوں, یہ بھی نمازی ہوں, اچھے اخلاق کے مالک ہوں, خدا سے جوڑنے کی ہم نے کوشش کی. تو آج اللہ نے ہم نے ان کو خدا سے جوڑنے کی کوشش کی, تو آج خدا نے ان کو ہم سے جوڑ دیا اور خدا نے ہمیں ہماری ملاقات کروا دی. کہیں گے, ہم اس سے پہلے اپنے گھر والوں کے بارے میں ڈرتے رہتے تھے, بس اللہ نے ہم پر احسان کیا اور ہمیں جھلسا دینے والی ہواؤں کے عذاب سے بچا لیا. یقیناً اس سے پہلے ہم اسی کو پکارتے تھے, وہ یقیناً بڑا احسان کرنے والا اور بڑا مہربان ہے. اللہ کی تعریفیں کریں گے وہاں. صدق اللہ العلی العظیم.